سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ گر ہوئے تھے، وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ گر ہوئے تھے، عرب کے مہمان کے لیے تھے، نئے ڈالے طرب کے ساما عرب کے مہمان کے لیے تھے، مغار شاد کا مبارک چمن کو ادھر سے دل سے نفحات اٹھ رہے تھے، ادھر سے نفحات اٹھ رہے تھے، حضور خورشید کیا چمکتے چراغ اپنا دیکھتے تھے، حضور خورشید کیا چمکتے چراغ اپنا دیکھتے تھے،
تمہاری خاطر خوشحال ہے جو کلیمے پر بند بند راستے تھے، تمہاری خاطر خوشحال ہے جو کلیمے پر بند بند راستے تھے، قریب آسر مجد نثار جاؤ، یہ کیا لیلا تھی، یہ کیا سما تھا، یہ کیا مزے تھے، اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے، اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے، رحمت کے بابر تھے سرا سرکار قبول سرکار ہے تمنا نشائری کی حبس بار دی کی کیا کیسے پافیے تھے، نشائری کی حبس نہ پروار دی کی کیا کیسے پافیے تھے، وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ کر ہوئے تھے، نئے نرالے عرب کے سامان عرب کے مہمان کے لیے